السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 255، تیسرے پارے کے پہلے پیج میں یہ آیت ہے جس کو ہم اور آپ آیت الکرسی کے نام سے جانتے ہیں۔ ہر مسلمان آیت الکرسی کو جانتا ہے، اور مجھے یقین ہے کہ ہر مسلمان کو آیت الکرسی یاد بھی ہوگی۔ اگر بالفرد یاد نہیں ہے تو آج ہی آیت الکرسی کو یاد کر لیں، گھر میں اپنے بچوں کو آیت الکرسی یاد کرائیں، اور جن بچوں کو یاد ہیں ان سے روزانہ سنیں، کیونکہ آیت الکرسی کی جو فضیلت میں آج آپ کو بتانے جا رہا ہوں وہ آپ کو حیران کر دے گی۔ جنت میں ہر مسلمان جانا چاہتا ہے، ہر مسلمان کی خواہش ہوتی ہے کہ میں جنت میں جاؤں۔ بہت چھوٹا سا عمل جو حدیث سے ثابت ہے، صحیح حدیث سے ثابت ہے، بہت چھوٹا سا عمل ہے، اگر ہم اپنے بچوں کو کرائیں اور خود ہم بھی اس عمل کو کریں تو انشاءاللہ ہم سب کو جنت نصیب ہو جائے گی۔ اور وہ عمل کیا ہے؟ سنن السنن الکبریٰ، حدیث نمبر 9927، صحیح حدیث ہے۔ حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص ہر نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھ لے تو موت کے علاوہ کوئی چیز اس کو جنت میں جانے سے نہیں روک سکتی ہے۔ اللہ اکبر، کتنی بڑی فضیلت ہے کہ جو شخص ہر فرض نماز کے بعد ایک مرتبہ آیت الکرسی پڑھ لے تو جنت میں جانے سے موت کے علاوہ کوئی چیز اس کو روکنے والی نہیں ہے، بس موت ہے اس کے اور جنت کے بیچ میں۔ تو کتنا چھوٹا سا عمل ہے اور ثواب کتنا بڑا ہے کہ جنت مل رہی ہے۔ تو حدیث یہ ہے کہ جو شخص ہر فرض نماز کے بعد ایک مرتبہ آیت الکرسی پڑھ لے تو جنت میں جانے سے موت کے علاوہ کوئی چیز اس کو مانے نہیں ہے، بس یہ موت ہے، جیسے ہی اس کو موت آئے گی فوراً وہ جنت میں جائے گا۔ تو بتائیے کتنا، آیت الکرسی پڑھنے میں بمشکل ایک منٹ لگتا ہے، ایک منٹ بھی نہیں لگتا ہے، آپ بہت آہستہ پڑھیں تب بھی ایک منٹ میں لگ جائے، ایک منٹ کا عمل ہر فرض نماز کے بعد، اور ثواب کتنا بڑا ہے کہ جنت مل رہی ہے۔ اور یہ حدیث جو میں نے آپ لوگوں کو سنائی ہے، حدیث صحیح ہے، السنن الکبریٰ میں یہ حدیث موجود ہے اور صحیح حدیث ہے الحمدللہ۔ اس چھوٹا سا عمل، اس کو اپنی زندگی میں کریں، پہلے سے اگر آپ کرتے آ رہے ہیں تو اہتمام کے ساتھ اب سے شروع کر دیں، اپنے بچوں کو آیت الکرسی یاد کرائیں، گھر میں بہنوں کو یاد کرائیں، اور ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھنے کی عادت بنائیں۔ اس کلپ کو شیئر بھی کریں تاکہ یہ فضیلت آیت الکرسی کی اور یہ ثواب، اتنا بڑا ثواب آیت الکرسی کا، ہر مسلمان کو پہنچ سکے۔ جن بھائیوں کو آیت الکرسی یاد نہیں ہے، بہت جلد انشاءاللہ میں آیت الکرسی آپ لوگوں کو یاد کراؤں گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔